खोला साहब, प्रोसिक्यूशन की जानिब से कहा गया है कि इमरान खान को उम्र कैद भी हो सकती है, इस पर क्या कहेंगे? सजाए मौत भी हो सकती है। कर दें जी, कर दें। अल्लाह अल्लाह मालिक है। भुट्टो को भी हमने फांसी लगा दी थी। आज पाकिस्तान उसका जो है उससे नहीं निकल सका है। आज पाकिस्तान की जो अदलिया पर जो हर्फ आता है वो अदालती कत्ल कहते हैं। आज भी दुनिया उस पर हंसती है और आज पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जो है वो ये कहता है भुट्टो जिंदा है। आज भी भुट्टो जिंदा है। तो फिर मुझे बताएं कि इस तरह से किसी को मारने से क्या ये लोग क्यों गम गुस्सा और पाकिस्तान के अवाम का गैज़ो गज़ब का खुदा का खौफ करें। देखें ज़रा, आज वो 70 की दिहाई नहीं है, 80 की दिहाई नहीं है, 90 की दिहाई नहीं है, 2023 है। आज का पाकिस्तान हर एक के हाथ में हर जो है वो मौजूद है। इंफॉर्मेशन का मीडिया मौजूद है, मोबाइल मौजूद है। सो आज का पाकिस्तानी जो है, आप एक दफ़ा इलेक्शन होने तो दें, फिर देखें कि इनको पीडीएम को कितनी मार पड़ती है, इनकी जमानतें जब्त होंगी। क्या फैसला आ सकता है कि फैसला महफूज कर लिया गया? क्या तवक्कुआत है आपकी आज की? देखें, मैंने और हमारे वकीला की जो टीम थी, माशाअल्लाह हमने अपना कमा हक अदा किया है, पाकिस्तान के लिए हक अदा किया है, आइन की बालादस्ती के लिए किया है, रूल ऑफ लॉ के लिए किया है। हमने बहस अपने मौकिल की, इमरान खान की दिल से जो है हमने, और अपनी जो बसात थी हमने मैक्सिमम किया है। आगे जज, एक मिनट यार सुन तो लो जवाब। आगे जज साहबान जो होते हैं, ये अल्लाह का एक तफवीज़ शुदा अख्तियार है। ये अल्लाह को जवाब दें, मेरे अल्लाह को जवाब दें। अल्लाह ही इंशाअल्लाह इंसाफ करता है। अल्लाह के यहाँ देर ज़रूर हो सकती है, अंधेर नहीं होता है। मुझे यकीन है इंशाअल्लाह कि ये जो है केस ख़त्म हो जाएगा। साहब, अक्सर फैसले जो है महफूज होने के बाद जो है सुनाने में बड़ी तखीर की जाती है, तो आप समझते हैं कि इस केस को भी जो है फैसला महफूज करके देखिए, खाने में रख दिया जाएगा? मैंने ये जो क्वाशमेंट की पिटीशन लगवाई है, मैंने रिक्वेस्ट करके उन्होंने पजीराई की। मुझे कोई इसमें हिचकिचाहट नहीं है कि चीफ जस्टिस साहब ने, मैंने कहा जी 17 को उसने रखा हुआ है, बुलडोज कर रहा है, दिलावर वाला काम हमसे ना करवाएं। आपने वो मजाक हुआ था, दिलावर ने जो 3 साल सज़ा की थी, वो आज आप पर भी हरफ आ रहा है और अदालती निज़ाम पर सारे हरफ आ रहा है। तो आप मेहरबानी करें कि ये ना हो कि आप पेंडिंग रखें, वहाँ वो बुलडोज करके कर दे। 17 को उसने फ़र्द जुर्म के लिए रखा है, आप पहले रखें। आज मैं उनका मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरी इस बात पर, उन्होंने पटिशन मेरी एक दिन पहले रखी, 16 को। बेल पहले ही से लगी हुई थी, जिसको सलमान सफदर कर रहे हैं। चुनाचे आज वो इस वक्त तक बैठे हुए हैं। इस वक्त तक बैठकर उन्होंने कहा कि करो बहस। और क्या मैं अब वकला के खिलाफ मैंने कभी बात नहीं की है, लेकिन उन्होंने जितना वक्त वो ज़ाया कर सकते थे। पहले जब मैंने शुरू की तो कहा जी जवाब देना है, हमें तारीख चाहिए, वक्त चाहिए। उस पर मैंने मुखालफत की, तो शदीद मुखालफत की। तो जज साहब ने कहा चलें आपको सुनते हैं, तो फिर इनको देख लेते हैं। ऐसा क्या हुआ था कि बतौर जज जस्टिस सामिर बड़ा गुस्सा कर रही थी? सर, बतौर जज जस्टिस सामिर फारूक के कंडक्ट से आप खुश हैं? देखें, वर्जा को जवाब दें, मैं कुछ नहीं कहूँगा। हमने इन्हीं अदालतों से ही हमें तवक्को है। इन्होंने हल्फ उठाया हुआ है, आइन की पासदारी का हल्फ उठाया हुआ है, अवाम के बुनियादी हकूक़ का हल्फ उठाया हुआ है। तो मैंने ये बावर करवाया। मैंने कहा हर दफ़ा आपको एक जिम्मेवारी मिलती है, हर दफ़ा आपको एक मौका मिलता है। पाकिस्तान को तबाह हमारी अदलिया ने किया है। मैंने कहा जनाब लियाकत अली से, आज लियाकत अली के यौम शहादत है। आज के दिन ही 1951 में 16 अक्टूबर 1951 को जो है लियाकत अली खान को कत्ल कर दिया गया था। मैंने कहा आज तक उसके कत्ल का शाखसाना नहीं आया कौम के सामने। अगर हमारी मुस्तैद होती, निज़ाम हमारा मजबूत होता और उसको मुआखज़ा कर लिया होता, तो आज पाकिस्तान ना दो लख्त होता, ना हम यहाँ तक पहुँचे। फिर मैंने कहा मौलवी तमीज़ुद्दीन के पास मौका आया था, अदलिया के पास मौका आया था दुरुस्त करने का। उसने भी जो है वो खिलाफ दिया फैसला और पाकिस्तान दो लख्त होने की बुनियाद पड़ी। फिर मैंने कहा आया था ज़फ़र अली शाह वाला केस आया था, एक उससे पहले नुसरत भुट्टो वाला केस आया था, भुट्टो को जब फांसी दी गई थी, उसमें भी आपने अख्तियार दे दिया ज़ियाउल हक को कि आइन भी बदल सकता है, वो भी आपको मौका आपने गंवा दिया। फिर आया मौका ज़फ़र अली शाह वाला, मुशर्रफ को आपने फिर दे दिया, अख्तियार दे दिया। बस कर दें। मैंने कहा अब आपको एक और मौका मिला है इमरान खान का, खुदा रहा इसको मरने ना दें जिस तरह बाकी के साथ हुआ है। की रविश थोड़ी तब्दील हुई है, ये वही पुरानी? मैं जो गैरत दिला सकता था मैंने दी है। अब आप जाने, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट
کے پاس لگے ہوئے تھے. آج کا تقریباً سارا دن, ابھی ہم جو ہے پہلے 2.5 گھنٹے میں نے بحث کی تھی اور اب 3-3.5 گھنٹے مزید استغاثے کی جانب سے سرکار دولت مدار کے وکیلوں نے جو ہے وہ بحث جواب میں بحث کی انہوں نے. اور ایک بات بھی وہ یہ نہیں کر سکے کہ یہ جو سائفر کے مندرجات تھے جو ڈونلڈ لو نے ہمارے ایمبیسڈر اسد مجید کو دھمکی دی تھی کہ اگر تم نے پرائم منسٹر کو عدم اعتماد کے ذریعے نہ نکالا یا تو امریکہ تمہارے ساتھ بری کرے گا, اور اگر نکال دیا تو امریکہ تمہیں معاف کر دے گا. اب میں نے بار بار کہا, میں نے کہا جی اس میں یہ تو بتا دیں کہ اس میں سے کون سا ایسی بات ہے جس سے پاکستان کا دفاع کوئی کمزور ہونے جا رہا ہے, یا اس کی ساورنٹی, انٹیگریٹی, اس کی جو ہے انڈیپینڈنس پر کوئی حرف آ رہا ہے, یا اس کے کوئی تنصیبات پر کوئی دشمن کو رسائی آ رہی ہے, یا اس کو اطلاع کوئی فراہم ہو رہی ہے. کوئی ایک بات تو بتا دیں, آفیشیل سیکریسی ایکٹ کو کیسے آپ اطلاق کر رہے ہیں؟ ایک تاج برطانیہ کا 100 سال کا پرانا قانون جو 1923 کا ہے, جس میں انہوں نے جو ہے جو ہندوستان کے جو باسی تھے ان کو غلام رکھنے کے لیے یہ قانون بنایا تھا کہ ان سے جو ظلم اور زیادتی روا کی جائے, جس طرح بھی انہیں پکڑ کے اٹھا کے اور ان کو سزا کر دی جائے. یہ اس قانون کے تحت کیا اب آزاد پاکستان, جس میں ایک آئین کی عملداری بھی ہے, ان 25 کروڑ عوام کو بھی غلام کرنے کا جو ہے انہوں نے عزم کر رکھا ہے, کیونکہ یہ پہلی نوعیت کا کیس ہے, واحد نوعیت کا پاکستان کا کیس ہے, جس میں وزیر اعظم کو اپنے ہی ایک جو ہے معاملات میں ایک عوام کو جو ہے اعتماد میں لینے کی پاداش میں اس کو جو ہے پابا سلاسل کیا ہوا ہے. اب اگر وزیر اعظم, میں نے بار بار یہ کہا اور میں نے آرٹیکل 248 پڑھ کے بھی سنایا, میں نے پریمبل کو بھی پڑھ کے سنایا, میں نے جو ہے آرٹیکل 7 کو بھی پڑھ کے سنایا, آرٹیکل 5 کو بھی پڑھ کے سنایا, اور میں نے وزیر اعظم کا حلف پڑھ کے سنایا, جس میں حلف پر وزیر اعظم اپنا ہی اس چیز کا فیصلہ کر سکتا ہے, تہیہ کر سکتا ہے کہ کون سی چیز اس نے جو ہے کس کے ساتھ شیئر کرنی ہے اور کون سی چیز کو عوام کے ساتھ شیئر کرنا ہے. اور اگر وزیر اعظم, میری نظر میں, جو میں نے عدالت کو بھی کہا کہ میری نظر میں اگر وزیر اعظم عوام الناس سے یہ شیئر نہیں کرتا تو وہ اپنے ساتھ یا اپنے حلف کے ساتھ وفاداری نہیں کر رہا ہے. کیونکہ اگر امریکہ کا ایک اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو دھمکی دیتا ہے پاکستان کے معاملات میں سنگین مداخلت کرتا ہے, اور وزیر اعظم کو کہتا ہے حکومت تبدیل کرو, اور جو ہے اس طرح سے اگر وہ مداخلت کرتے ہیں, تو وزیر اعظم کا فرض بنتا ہے کہ وہ عوام کو اس اعتماد میں لے کہ ہمیں یہ سپر پاور کا ایک جو ہے بیوروکریٹ اس طرح کی دھمکی پاکستان کے میں. لیکن اس سے پہلے وزیر اعظم نیشنل سیکیورٹی کونسل میں لے کے گئے. نیشنل سیکیورٹی کونسل میں وزیر اعظم, وزیر دفاع اور سینئر وزراء کے علاوہ چاروں سربراہان افواج پاکستان کے ہوتے ہیں. یعنی آرمی چیف ہوتا ہے, ایئر چیف ہوتا ہے, نیول چیف ہوتا ہے, اور ڈی جی ISI ہوتا ہے. چاروں موجود ہوتے ہیں. یہ یعنی عسکری قیادت پوری پاکستان کی اس میں موجود ہوتی ہے, اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ ڈونلڈ لو کا یہ جو فرمودات ہیں ہمارے اسد مجید ایمبیسڈر کو, یہ پاکستان کے اندرونی معاملے میں شدید مداخلت ہے, سنگین مداخلت ہے, اور اس کا جو ہے شدید جواب دیا جائے, رد عمل ڈپلومیٹک طریقے سے کیا جائے. اور اسی کی جو ہے عملداری کرتے ہوئے محترم عمران خان صاحب نے ساری قوم کو بھی بتایا اور سب کچھ ہے. اور پھر یہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کی جو قرارداد تھی, یہ بعد میں خود شہباز شریف جب وزیر اعظم بنے تو انہوں نے بھی نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ اس ایشو پر بلائی. اسد مجید ایمبیسڈر کو بلایا انہوں نے اس میٹنگ میں, جو نیشنل سیکیورٹی, جس میں چاروں سربراہان افواج پاکستان کے موجود تھے.
ان کی موجودگی میں، اور اس میں خواجہ آصف ڈیفنس منسٹر اور اس وقت کی کابینہ شہباز شریف کے زیر جو سایہ تھی، وہ بیٹھ کے انہوں نے پھر سنا اسد مجید کا، اور انہوں نے کہا واقعی ہی یہ سائفر کے مندرجات بالکل صحیح ہیں، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے، اور یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے اور ڈبوش لکھا گیا۔ تو یہ تصدیق کی، اور بعد میں جو ہے شہباز شریف نے قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے اس بات کی تصدیق کی۔ تو مجھے بتائیں اس پر شرم آنی چاہیے جس نے یہ کیس بنایا ہے۔ ایک دن بھی اس میں جو ہے محترم عمران خان کا پابا سلاسل رہنا یا جیل میں رکھنا 25 کروڑ عوام کی عزت اور ناموس کا جنازہ نکالنے کے مترادف ہے۔ ہم کیا ایک غیور قوم کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اگر بین الاقوامی طور پر کسی بھی عزت اور وقار کا مقام حاصل کرنا ہے تو پاکستان کو اپنے معاملات جو ہے اپنے ہاتھ میں لینا پڑیں گے، کسی کی ڈکٹیشن نہیں لی جائے گی۔ اور یہی میں نے کہا کہ بدقسمتی سے ضیاء الحق نے بھی جو ہے یہ افغانستان جنگ امریکہ کے لیے لڑی، پاکستان کے شہید کروائے، اور پھر اسی طرح 9/11 میں مشرف نے بھی یہ امریکہ کی جنگ لڑی جس میں پاکستانی شہید ہوئے، اور آج بھی ہم اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ میں نے کہا جی بس کر دیجئے، غلامی بس کر دیں اور پاکستان کو ایک آزاد ریاست کے طور پر کام کرنے دیں۔ اس لیے اس کے